رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب: يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں اس بات کو مختلف جگہوں پر بیان فرمایا کہ انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم کو جو دین دیا گیا وہ دین اسلام ہے. یہ جو خیال بعض لوگوں کے ذہن میں ہوتا ہے اور سوال کرنے والے لوگ سوال کرتے ہیں کہ اسلام کی عمر کتنی ہے، عموماً ہمارے ملک میں یہ تأثر پیش کیا جاتا ہے کہ اسلام کی عمر 1400 سال ہے. سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ کے ساتھ اسلام آیا، یہ غلط ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، اسلام پہلے سے موجود تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کی وضاحت فرمائی ہے کہ سارے انبیاء کا دین، ان کا عقیدہ ایک تھا، اور وہ عقیدہ توحید ہے، اور وہ دین اسلام ہے. دین کبھی نہیں بدلا، اپنی ابتدا سے لے کر آج تک اور قیام قیامت تک اللہ رب العزت کے نزدیک دین صرف اسلام ہے. اس لیے اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ اسلام کی عمر 1400 سال ہے تو یہ غلط ہے. یہ اتنا ہی قدیم ہے جتنا قدیم انبیاء کی تاریخ ہے. جتنی قدیم انبیاء کی تاریخ ہے، رسولوں کی تاریخ ہے، اسلام بھی اتنا ہی قدیم ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا: ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک دین اگر ہے تو اسلام. دین ہونے کی حیثیت سے وہی بندہ اللہ رب العزت کے ہاں کامیاب ہوگا جس کے پاس دین اسلام ہوگا. اسلام نہیں ہے تو کامیابی نہیں. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اسلام کے علاوہ کوئی اور دین اگر کوئی لے کر آتا ہے تو وہ دین اس کی طرف سے قبول نہیں کیا جائے گا، وہ آخرت میں خسارہ اٹھانے والا ہوگا. اور اس دنیا میں بھی دینداری کی زندگی گزارتے ہوئے اسی وقت سرخروئی اور عافیت ممکن ہے جبکہ دین اسلام کو سینے سے لگایا جائے. ذاق طعم الایمان من رضی باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس بندے نے ایمان کا مزہ چکھ لیا جس نے رب ہونے کے طور پر اللہ کی ذات پر رضامندی کا اظہار کیا اور اسے تسلیم کیا. اسلام کے دین ہونے پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر راضی ہوا. اس دین پر جینا ہے، اور صرف جینا ہی نہیں ہے، اسی دین پر مرنا ہے. یہ ہماری ذمہ داری ہے. اگر کلمہ پڑھا ہے، ایمان قبول کیا ہے، اللہ کی بات ماننے کو، تسلیم کرنے کو کلمہ پڑھ کر اقرار کیا ہے، تو صرف اس پر زندہ نہیں رہنا، یہ کوشش کرنی ہے کہ اسی پر وفات بھی آئے. قرآن مجید میں فرمایا، ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اولاد کو وصیت کی: وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبَ، اپنے بیٹوں کو بھی، اپنے پوتے یعقوب علیہ السلام کو بھی،
سب کو نصیحت یہی کی گئی کہ ان اللہ اصطفى لکم الدین، اللہ نے تمہارے لیے دین چن لیا. فلا تموتن الا وانتم مسلمون، تو تمہیں موت نہ آئے مگر یہ کہ تم مسلمان ہو، حالت اسلام پر. زمانہ جیسے جیسے آگے بڑھتا جائے گا، سب سے زیادہ جو چیز خطرے کی زد میں آئے گی وہ ایمان ہو. یہاں تک کہ اس قدر ارزانی ہو جائے گی، اس قدر خطرات پیش آئیں گے کہ ایک آدمی صبح کو مومن ہوگا شام ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا. یصبح الرجل مومنا ویمسی کافرا، شام ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا. یہ صورتحال، فتنے بڑھتے چلے جائیں گے. لوگ سمجھتے ہیں کہ فتنے کا مطلب صرف یاجوج و ماجوج کا ظاہر ہونا یا دجال کا چلا آنا ہے، اس کے علاوہ کوئی فتنہ فتنہ نہیں ہے، اور اس کے علاوہ کوئی آزمائش آزمائش نہیں. شب و روز کی آزمائشیں ہیں، عقیدے پہ خطرات ہیں، توحید کو مشکل میں ڈالا جا رہا ہے. ایسے تمام تر راستے اختیار کیے جا رہے ہیں جس کی وجہ سے آپ اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھیں. تعلیم جیسی چیز جس کے لازمی اور ضروری ہونے کے سبھی قائل ہیں، جہالت کو کوئی پسند نہیں کرتا، اور قومیں کوشش کرتی ہیں، حکومتیں کوشش کرتی ہیں کہ ان کے ماتحتین میں کوئی جاہل نہ رہ جائے، تعلیم کا نظام اونچے سے اونچا ہو سکے. لیکن آج تعلیم کو ہتھیار بنایا جا رہا ہے، ایسی پالیسیاں نافذ کی جا رہی ہیں کہ جس کے ذریعے سے نئی نسل بے دین ہو جائے. نئی نسل سرے سے اپنے دین اور ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے، اور تعلیم کو اس طرح سے لازم کیا جا رہا ہے کہ اس کے بغیر کوئی چارہ کار بھی نہ ہو. آپ اپنے ضروری کاغذات بھی اس تعلیم کے بغیر نہیں بنا سکتے، آپ مجبور ہیں کہ وہ تعلیم خود بھی حاصل کریں اور اپنی اولاد کو بھی دلوائیں. اور تعلیم کا راستہ ایسے گلیاروں سے ہو کر گزرے گا جہاں سب کچھ تو ہو سکتا ہے، ایمان کے لیے کوئی جگہ نہ. ظاہر ہے ملکی سطح پر تعلیم آپ کو حاصل کرنی ہے، کروانی، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ تعلیم کا فاقہ ہو سکتا ہے، ایمان کا فاقہ نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ زیادہ سے زیادہ فاقے سے موت ہوتی ہے. اسلام یہ سکھاتا ہے کہ جینا بھی اسی پر ہے اور موت آئے تو بھی اسی پر. ہمیں، ہمارے پاس اس کے سوا کوئی اور راستہ نہیں، اور ہماری کامیابی کا دار و مدار اس زندگی پر نہیں ہے، اس جینے پر نہیں ہے. ہماری کامیابی کا دار و مدار ہمارے مرنے پر ہے. سلام ہو سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہوں نے حقیقت سمجھائی کہ تم جس طرح کے اعمال پر مرو گے اسی طرح پر اٹھائے جاؤ گے، جیسا خاتمہ ہوگا اسی طرح کی آگے کی منزلیں بھی ہوں گی. حسن خاتمہ کی ضرورت، یہ ہماری سب سے بڑی بنیادی اور اہم ضرورت. دنیا کے انسانوں کے لیے روٹی، کپڑا اور مکان سب سے بنیادی ضرورت ہوتی ہے. ایک مسلمان کو اپنی اولاد کو اور خود کو سمجھانا چاہیے کہ روٹی، کپڑا، مکان انسانی ضرورت ہے، مسلمانی ضرورت نہیں. انسانی ضرورت تو ہو سکتی ہے، تب تو پیٹ پہ پتھر باندھ کے ایمان کو سنبھالنے کی کوشش کی گئی کہ روٹی میسر ہو نہ ہو، بھوک ہو، فاقہ ہو، کیسی پریشانی کیوں نہ ہو، ایمان ہاتھ سے نہ جائے. دنیا کا مال و اسباب ہاتھ سے جاتا ہے، جاتا رہے. حضرت صہیب رومی سے لوگوں نے ان کا مال چھین لیا، ہجرت کر کے جا رہے تھے. ابو یحییٰ ان کی کنیت ہے،
لوگوں نے کہا تم باہر سے مکے آئے تھے، مال یہاں رہ کر کمایا، تمہارے پاس کچھ تھا نہیں، اور آج تم یہاں سے نکل کے ہجرت کر کے جا رہے ہو تو مال ساتھ لے جاتے ہو، جانا ہے جاؤ، مال ہمارے حوالے کر کے جاؤ. صہیب رومی نے کہا کہ ٹھیک ہے، مال چاہیے رکھ لو. خالی ہاتھ اسی طرح مدینہ طیبہ حاضر ہوئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے خبر ہو چکی تھی، جیسے ہی پہلی ملاقات ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا ربح البیع ابا یحییٰ، ابو یحییٰ تمہاری تجارت بہت نفے کی ہوئی، مال دے کے تم نے ایمان بچا لیا، اس سے ہاتھ نہیں دھویا، تمہاری تجارت نفے کی تجارت. دنیا یہ چاہتی ہے، ہماری نئی نسل سے یہ چاہ رہی ہے کہ وہ ہدایت کو دے کر ضلالت اور گمراہی خریدیں، اور یہ آج سے نہیں ہو رہا، یہ ہوتا آیا ہے. قرآن مجید میں نقل کیا گیا ہے کہ ایسے لوگ بھی تم دیکھو گے، اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدى فما ربحت تجارتہم وما کانوا مهتدین، جنہوں نے ہدایت کو دے کر گمراہی کو خرید لیا، ان کی تجارت نفع بخش نہیں ہوئی. اولاد کے ذہن بنانے کی ضرورت، اولاد کا ذہن بنانے کی ضرورت. آنے والے دن آسانی کے دن نہیں. آپ اگر یہ سمجھیں گے کہ میں آپ کو پس ہمت کر رہا ہوں تو ایسا نہیں. مومن بزدل نہیں ہوتا، ایمان اور خوف ایک دل میں ایک ساتھ نہیں جمع ہوتے. اگر ایمان ہے بزدل نہیں ہوگے، پس ہمت نہیں ہوگے. حالات کو صحیح طور پر سمجھو، حالات ہمارے لیے اچھے نہیں ہوں گے، آزمائشیں بڑھتی جائیں گی، اس لیے پہلے کے مقابلے زیادہ ذمہ داریاں قبول کرو، اپنے لیے بھی اپنی اولاد کے لیے احساس کرو. دین پر جمے رہنا، ہر حال میں دین پہ جمے رہنا بجائے رخصت کے عزیمت پر عمل کرنا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابی کو سکھایا تھا اس کلمے کو پکڑے رہنا، دین پر جمے رہنا. وَإِن قُتِلْتَ أَوْ حُرِّقْتَ، چاہے تجھے لوگ قتل کر دیں چاہے زندہ جلا دیں، اسی دین پر جمے رہنا، استقامت کے ساتھ دین پر جمے رہنا. صحابی نے آ کے کہا کہ اللہ کے رسول مجھے نصیحت کیجیے، اور چھوٹی سی نصیحت کیجیے، ایسی نصیحت جس کے بعد میں کسی سے کچھ نہ پوچھوں. آپ نے فرمایا قُلْ آمَنْتُ بِاللَّهِ ثم استقم، کہو کہ میں اللہ پہ ایمان لایا، اور پھر اس ایمان پہ جم جاؤ، بس اس ایمان پر جم جاؤ. اپنے حالات کو دیکھیے، کیا واقعی ہم لوگ استقامت کے ساتھ ایمان پر ہیں؟ ایک بہت بڑے عالم کا جملہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ خوف اس بات سے ہوتا ہے کہ دنیا کے لوگ آپ کو اس لیے ماریں کہ آپ کلمہ توحید والے ہیں مسلمان، اور مرنے کے بعد آپ آخرت میں اللہ کے سامنے کھڑے ہو اور اللہ تعالیٰ آپ سے کہے کہ تم ہماری فہرست میں مسلمان ہی نہیں تھے. خسرت دنیا والآخرہ ذالک هو الخسران المبین، دنیا بھی ہاتھ سے گئی آخرت بھی ہاتھ سے گئی. ایمان پر جم جائیے پوری قوت کے ساتھ، لوگ آپ کو آپ کے دین سے بے دین کرنے کی پوری کوشش کریں گے. آپ دین پر کیسے جم سکتے ہو؟ دین پر استقامت کیسے نصیب ہو سکتی ہے؟ قرآن مجید کے بغیر نہیں ہو سکتی. اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کا رشتہ اللہ کی کتاب سے کمزور ہے اور آپ کا ایمان مضبوط ہے تو معاف کیجئے، یہ غلط ہے. اللہ کی کتاب کو چھوڑ کر تو دنیا بھی ٹھیک نہیں ہو سکے گی، آخرت تو دور کی بات ہے. فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى.
جو ہمارے ذکر کو چھوڑ کر اس سے اعراض کر کے زندگی گزارے گا اس کی معیشت تنگ کر دیں گے، قیامت کے دن اسے اندھا بنا کے اٹھائیں گے اور وہ یہ کہے گا کہ میرے رب آپ نے مجھے اندھا بنا کے اٹھایا، میں تو دنیا میں دیکھنے والا تھا۔ اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ ہماری آیتیں تمہارے پاس آئی تھی، تم نے ان کو بھلا دیا تھا، آج کے دن ہم نے تم کو بھلا دیا۔ مولانا عبدالعلیم فاروقی صاحب فرماتے ہیں کہ گویا قدرت یہ کہتی ہے کہ تم نے ہماری آیتوں کو بھلایا، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑا، ہم نے تم کو بھلا دیا، تم قیامت کی ہمیشہ کی زندگی میں اندھے بن گئے۔ قرآن کے بغیر ممکن نہیں، دین پر ثبات اور ثابت قدمی اسی صورت میں حاصل ہوگی جب آپ قرآن مجید سے اپنا رابطہ مضبوط رکھیں گے۔ بہت افسوس کے ساتھ مجھے آپ سے یہ بات کہنی ہے، اور مولویوں کو علماء کو صفائی سے کہنا چاہیے، اگر قوم برائی کرے اور علماء اس برائی پہ نہ ٹوکیں تو پوری کے پوری قوم ملعون ہو جاتی ہے اور کھلی ہوئی لعنت اللہ کی اترتی ہے۔ سورہ مائدہ کی اخیر کی دو تین رکوع پڑھیے، لولا ینہاہم الربانیون والاحبار، بات اللہ فرماتے ہیں کہ کیوں ان کے علماء نے، ان کے نیک لوگوں نے، بزرگوں نے، صوفیوں نے ان کو کیوں برائی سے نہیں روکا۔ آگے جا کے فرماتے ہیں لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داود و عیسی ابن مریم، لعنت بھیج دی گئی۔ تو علماء کو کہنا چاہیے اور صفائی سے کہنا چاہیے۔ ایک زمانہ تھا جب ہمارے یہاں شادی بیاہ کے موقع پر رشتہ کرنے والوں سے پوچھا جاتا تھا کہ جس کا رشتہ کر بھی رہے ہو، لڑکی کا رشتہ ہے تو قرآن مکمل ہوا ہے، لڑکے کا رشتہ ہے قرآن ختم ہوا ہے، آج کون پوچھتا ہے؟ آج یہ پوچھتے ہیں کہ سروس ہے کہ نہیں ہے، آج یہ پوچھتے ہیں کہ کمانے کا کوئی ذریعہ ہے یا نہیں ہے، عصری علوم میں کیا پڑھا ہے۔ ہمارے یہاں ایک خاتون نے یہ کہا کہ مجھے اپنے شوہر کے ساتھ نہیں رہنا ہے، تم نے کہا کوئی وجہ ہو تو بتاؤ، بہت ساری بات اس نے کہی، اسی میں اس کا ایک جملہ یہ تھا کہ میں ایسے جاہل آدمی کے ساتھ رہنا نہیں چاہتا۔ میں نے سمجھا کہ شاید زبان کی تیز ہوتی، شریعت نے ان کی اس نازکی کا بھی خیال کیا ہے، تو ہو سکتا ہے زور میں کہہ رہی ہوں۔ میں نے کہا ایسا نہیں کہتے کہ بہت جاہل ہے۔ اس نے کہا کہ جاہل کیوں نہیں ہے، ہم تو سمجھتے تھے کہ قرآن پڑھے ہوئے ہوں گے، ان کا تو قرآن بھی مکمل نہیں۔ آج نوجوان پلٹ کے دیکھیں، اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے بارے میں خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرمایا کہ ہم نے قرآن ایک ساتھ آپ کے اوپر نہیں اتارا، رفتہ رفتہ اتارا۔ قرآن سے تعلق ہوگا تو دین پہ جمو گے، کیونکہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرمایا یہ رفتہ رفتہ جو قرآن ہم نے تم کو دیا، لِرُسَتْ بِتَبِهِ فُعَادَكْ، تاکہ ہم آپ کے دل کو ثبات اور ثابت قدمی عطا فرمائیں، اس کو مضبوط رکھیں دین پر۔ علامہ اقبال نے کہا اگر تمہیں خواہی مسلمان زیستن، جز بے قرآن نیست ممکن جز بے قرآن زیستن، اگر تم مسلمان رہ کے زندگی گزارنا چاہتے ہو تو اس کا ایک ہی راستہ ہے، قرآن کے بغیر مسلمان ہونے کا تصور نہیں۔ آپ کس شریعت پر عمل کریں گے، کس دین پر آپ چلیں گے اگر آپ قرآن مجید کو سینے سے نہیں لگائیں گے؟ اس لیے ضرورت ہے کہ خود بھی اور آنے والی نئی نسل کی اس جہت سے تربیت کی جائے کہ وہ کسی بھی عصری تعلیمی ادارے میں پڑھ رہے ہیں لیکن ان کا دین بچپن سے مضبوط ہو، اور خصوصاً قرآن مجید کی تعلیم دلوائی جائے، پہلے حروف اور نقوش کا علم دلوایا جائے، اور جب حروف و نقوش مضبوط ہو جائیں تو احکام و معانی کا علم بھی ان کو دلوایا جائے۔ آج صورتحال یہ ہے کہ ایک خاصے پڑھے لکھے آدمی نے ہم کو خط لکھا، اپنے لیٹر ہیڈ پہ لکھا، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے تعلیمی ادارے میں فلاں فلاں نام کی خاتون پڑھتی ہے اور آپ نے اس کا نکاح فسخ کیا ہے،
اور اس کی عدت کا معاملہ ہے تو آپ اس کی عدت تھوڑی مختصر کر دیں، ہم کو خط لکھ کے بھیجا۔ پڑھے لکھے آدمی، ایک مشہور تعلیمی کیمپس کے شخص نے اپنے لیٹر ہیڈ پہ لکھ کے بھیجا ہم کو کہ اس کی عدت مختصر کر دیں۔ جواب میں ہم نے لکھوایا کہ اللہ کے بندے، یہ قرآن مجید کا حکم ہے جس کو میں تو کیا کوئی رسول بھی نہیں بدل سکتا، اس کو کوئی رسول بھی نہیں بدل سکتا۔ والمطلقات يتربصن بانفسهن ثلاثة قروء، یہ صورتحال آج اگر ہماری بچیاں بگڑ رہی ہیں تو کیوں؟ اس لیے کہ انہیں یہ نہیں پتا ہے کہ قرآن مجید میں اس چیز کو، غیر لوگوں سے نکاح کو، اسی طرح حرام قرار دیا ہے جس طرح سور کھانا حرام، خنزیر کا کھانا حرام۔ انہیں پتا نہیں، میں مایوس نہیں ہوتا ہوں، اللہ کا فضل و کرم ہے، آپ کو بھی نہیں ہونا چاہیے، مایوس مت ہوئی، حالات دیکھ کے پریشان ہونا اس کے لیے اپنی ذمہ داری قبول کرنا اپنی جگہ ہے، لیکن مایوس مت ہوئیے۔ میں اپنی نسل سے، نئی نسل سے مایوس نہیں ہوں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ بچیاں بگڑ رہی ہیں، بچے بگڑ رہے ہیں، میرا قصور ہے، آپ کا قصور ہے، ہم نے ان کو دین نہیں سکھایا۔ اگر ہم نے ان کو دین سکھایا ہوتا، خدا کی قسم ہم سے زیادہ قربانیاں وہ دے سکتے ہیں، ہم سے زیادہ قربانیاں دے سکتے ہیں۔ آج بچیوں کے بارے میں ہم روتے ہیں کہ ہماری بچیاں پورا پورا دین چھوڑ دے رہی ہیں۔ آپ پورے دین کی بات جانے دیجئے، جب دین کے صرف ایک مسئلے کی بات تھی، ایک حکم کی بات تھی پردے کی، تب بھی تو ایک طرف سارے نفرتی کیڑے تھے، ایک طرف ایک اکیلی لڑکی کھڑی تھی۔ پورا دین تو چھوڑیے، وہ حجاب چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھی، غالب رہی سب کے اوپر، بچی ہی تو تھی۔ حوصلہ سکھائیے، انہیں دین سکھائیے، بتائیے کہ کس طرح وہ دین پہ ثابت قدم رہ سکتے ہیں۔ ہماری سب سے بڑی ضرورت دین پر مستقیم رہنا ہے۔ اتنی زندگی سے آپ پڑھتے آ رہے ہیں، بار بار پڑھتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کہتے ہیں کہ میں مسجد میں تھا، نماز پڑھ رہا تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آواز دی، جب نماز مکمل ہوئی تو میں آیا اور میں کہا اللہ کے رسول نماز پڑھ رہا تھا۔ اسی گفتگو کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا کہ میں تمہیں قرآن مجید کی سب سے عظیم ترین سورت سکھاؤں گا مسجد سے نکلنے سے پہلے۔ اور جب آپ مسجد سے نکلنے کے قریب ہوئے، میرا ہاتھ آپ کے ہاتھ میں تھا، تو میں نے آپ کو یاد دلایا کہ آپ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ آپ مسجد سے نکلنے سے پہلے سکھائیں گے۔ آپ نے فرمایا کہ وہ سورہ فاتحہ ہے، الحمد شریف ہے، یہی وہ ہے جس کے بارے میں اللہ نے مجھ سے کہا ہے کہ ہم نے وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ، کہ ہم نے آپ کو بار بار دہرائی جانے والی سات آیتیں اور قرآن عظیم دیا ہے، وہ یہی سورت ہے۔ اس لیے میں نے کہا تھا کہ قرآن کی عظیم سورت تمہیں سکھاؤں گا۔ ہم اس سورت کو پڑھتے ہیں، بارہا پڑھتے ہیں، نمازوں میں دہراتے ہیں، ایک ہی دعا ہے جو بار بار کہتے ہیں، اور وہ ہے اہدنا الصراط المستقیم، ہدایت کی دعا مانگ۔ اس لیے کہ شیطان اور شیطان کے ماننے والے ہماری جس چیز کو ہم سے چھیننا چاہتے ہیں وہ یہی ہے۔ شیطان نے بھی کہا تھا فبما اغویتنی لأقعدن لهم صراطك المستقیم، آپ نے جو مجھے گمراہ کر دیا تو اب میں جا کے بیٹھ جاؤں گا سیدھے راستے پر۔ تو اللہ نے کہا تم سیدھے راستے پہ بیٹھو گے، ٹھیک ہے، میرے بندوں کو بہکانے کی کوشش کرو گے، اور اسی صراط مستقیم کو پھر مانگنے کا حکم دیا کہ اہدنا الصراط المستقیم۔ ثبات اور ثابت قدمی مانگنے کی بھی چیز ہے، تمنا اور آرزو بنا کے کہ اللہ دین پر سلامت رکھیے گا۔ تابوت لشکر لے کے نکلے اور جالوت سے مقابلہ آرائی ہوئی، لشکر میں حضرت داؤد علیہ السلام جیسے لوگ بھی تھے جن کی نبوت کا اظہار نہیں ہوا تھا، اس وقت تک ابھی ان کی نبوت کا واقعہ پیش نہیں آیا تھا۔ جب سامنا ہوا تو دعا کی گئی، تو دعا میں کہا گیا ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین، دین پر ثابت قدمی مانگی جائے۔
حضرت ام سلمہ کہتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ جس دعا کو مانگا کرتے تھے وہ یہ تھی کہ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینی، اے دلوں کو الٹنے پلٹنے والے رب میرے دل کو اپنے دین پر ثابت رکھے گا. کیسے کیسے کتنے مختلف پیرائے سے سکھایا کہ دین پر جمع رہنا سب سے بنیادی چیز، اسی پر جمع رہو. اپنی اولاد کو انبیاء اور رسولوں کے قصوں اور واقعات کی طرف لے کر جاؤ. سب سے زیادہ جو چیز دین پر جمانے کا سبب بنتی ہے پہلے قرآن مجید اور پھر انبیاء اور رسولوں کے واقعات. سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھ کو جتنی اذیتیں اللہ کی راہ میں دی گئی اتنی اذیت کسی کو نہیں دی گئی، نہ کسی نبی کو نہ کسی رسول. عام انسانوں کی بات تو چھوڑ دیجیے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی قرآن مجید میں مختلف نبیوں کے قصے سناتا ہے، فلاں بھی فلاں بھی فلاں بھی. کبھی یوسف علیہ السلام کا پوری پوری صورتیں ہیں، سورہ یونس ہے، سورہ یوسف ہے، الگ الگ پوری پوری صورتیں ہیں انبیاء کے نام پہ، واقعات سنائے گئے، اور ان سارے واقعات کا ایک سبق سکھایا گیا. وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ، ہم آپ کو رسولوں کے قصے سناتے ہیں تاکہ آپ کے دل کو ثابت رکھیں، مضبوط رکھیں. سنائیے اپنی اولاد کو، بتائیے. علم دین حاصل کی، دین پر ثابت قدم رہنے کے لیے علم دین کی ضرورت پڑے گی. علم دین ہو اور علم دین کے ساتھ ساتھ اس پر عمل ہو. وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُعَزُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا، اگر وہ لوگ اس پر عمل کرتے جس کی ان کو نصیحت کی جاتی ہے. ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہمارا دین ہم سے کیا کہتا ہے. ایک جگہ نکاح کی تقریر میں اسی لیے ہم نے یہ بات کہی تھی کہ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ قرآن مجید کا ختم پوچھا جاتا تھا کہ قرآن کی تکمیل ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی اولاد یا آپ کے خاندان میں کوئی بے دین یا بد دین نہ پیدا ہو، تو اپنی اولاد کے لیے اچھے رشتوں کا انتخاب کرو. ماں باپ کے اندر اگر دین ہوگا تو وہ اپنی اولاد میں منتقل کریں گے، ورنہ اگر وہ خالی ہاتھ ہیں تو اولاد بھی خالی ہاتھ ہو. دین ہونا چاہیے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر دینداری کی بنیاد پر رشتے نہیں ہوں گے تو فرمایا الا تفعلوه تكن فتنه في الارض وفساد كبير، اگر ایسا نہیں ہوا تو زمین میں بہت بڑا فساد پیدا ہو جائے گا. اب اس سے بڑے اور کس فساد کی توقع کرتے ہو کہ جن بچیوں کو ناز و نیام کے ساتھ پالا اور جن کے اوپر ساری زندگی ہڈیاں گھس گھس کے خرچ کرتے رہے اور ان کے لیے محنت کرتے رہے، وہ جا کے غیروں کے بستر کو گرم کریں، اس سے بڑا اور کون سا فتنہ ہوگا؟ اس سے بڑی اور کون سی مصیبت ہوگی کہ آدمی اپنے دین و ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے؟ اعمالوں اور علم کی بنیاد پر. وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَظُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا، اگر وہ اس کے موافق عمل کرتے جو انہیں نصیحت کی جا رہی تھی تو یہ ان کے حق میں بہتر بھی ہوتا اور ان کے لیے ثابت قدمی کا سبب ہوتا. اس لیے حاصل کلام یہ، تعلیم چاہے جو دلوانا آپ کی مجبوری ہو، لیکن دین پر اپنے آپ کو جمانا اور اپنی اولاد کو اس پر باقی رکھنے کی کوشش کرنا یہ بنیادی ذمہ داری ہے. اور اس ذمہ داری کے بارے میں اللہ رب العزت قیامت کے دن سوال کریں گے. اس لیے اپنی اولاد کی ہدایت اور ذمہ داری کو قبول کریے. ماں باپ نیک ہوں اولاد دیندار ہوتی ہے. سورہ کہف میں آپ پڑھیں گے وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا فَأَرَادَ رَبُّكَ، ماں باپ کے نیک ہونے پر اللہ رب العزت نے اولاد کی مادی چیزوں کی دنیاوی چیزوں کی بھی حفاظت فرمائی. ایمان تو بہت بڑی چیز ہے، صرف اس لیے کہ اولاد نیک ماں باپ کی تھی. اور یہ بھی
ایک بات ہے کہ گناہوں کا اثر اگرچہ کہ دوسرا نہیں اٹھائے گا اور گناہوں کا اصل عذاب جو ہے وہ کرنے والے پر ہوگا لیکن گناہوں کی صحبت کے بھی اپنے اثرات ہوتے ہیں اور گنہگار خدا نخواستہ اگر ماں باپ ہے تو اولاد پر اس کا اثر ہوتا ہے اور اگر نیکوکار ہیں تو اس کا بھی اثر ہوتا ہے اور یہ صرف دنیا میں نہیں آخرت میں بھی ہوتا ہے فرمایا کہ والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء فرمایا کہ جو صاحب ایمان لوگ ہوں گے ان کی اولاد بھی صاحب ایمان ہوگی مگر اعمال میں اگر کچھ کمزور ہوگی تو ماں باپ کے ایمان اور ان کے اعمال صالحہ کی وجہ سے ان کو خوش رکھنے کے لیے اللہ ان کی کمزور عمل والی اولاد کو بھی ان کے ساتھ جنت میں جمع فرمائے گا وما ألتناهم من عملهم من شيء اور ان کے اعمال میں سے کچھ کم بھی نہیں ہوگا اس لیے یہ بات ذہن میں رکھو کہ اپنی اولاد کے لیے اچھے باپ بنو ان کی اچھی تربیت کرو قرآن مجید گھروں میں اس کا دور دورہ ہونا چاہیے گھروں میں اس کی تعلیم ہو دین کی تعلیم کے لیے مکتب اور مکتب کے آگے کی تعلیم عبد اللہ کا فضل و کرم ہے کہ ہمارے یہاں یہ سلسلہ جاری ہو گیا ہے کہ مکاتب میں شبینہ و صباحی ایسے مساجد میں ایسے مدرسے موجود ہیں جہاں اسکول کی تعلیم کے ساتھ بھی آگے تعلیم ہو رہی ہے اب تو کوئی عذر باقی نہیں بچا اس لیے اپنے بچوں کو دین کی تعلیم ضرور دلوائی اور بچپن سے انہیں یہ بات ذہن میں بٹھا دیجئے کہ کلمہ کفر کسی صورت میں ہماری زندگی کا حصہ نہیں ہو سکتا ہم کسی شجر و حجر کے سامنے ہاتھ نہیں جوڑ سکتے اللہ نے اگر یہ شرافت اور کرامت ہمیں بخشی ہے کہ ہماری پیشانی اس کے سامنے جھکتی ہے تو اس سے بڑی عزت ہمارے لیے اور کوئی نہیں اپنی اولاد کو سکھائیے انبیاء اور رسولوں کے قصوں سے انہیں واقف کروائیے ایسی کتابیں انہیں خرید کے دیجئے جن میں انبیاء کے واقعات ہوں قصوں کی شکل میں ان کے واقعات اور کہانیوں کی شکل میں ہوں ان کو پڑھائیے بچپن سے انہیں سکھائیے میں یہ بات بطور تحدیث نعمت کے آخری عرض کرتا ہوں کہ اولاد کو سکھائیے ابھی میں سفر میں تھا وہاں مجھے بخاری شریف کا ایک نسخہ مل گیا جو امام زبیدی کا لکھا ہوا ہے مجرد ہوتا ہے اس میں سند نہیں ہوتی صرف حدیث ہوتی ہے اس کو تجرید کہتے ہیں اور اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ تجرید تو تھی ہی میرے کام کی اس کے ساتھ ساتھ اس کا اردو ترجمہ بھی انہوں نے لگا رکھا دو جلدوں میں مل گئی اتنی مہنگی کتاب تھی جتنے میں ہمارے یہاں سیاہ ستہ پوری خریدی جا سکتی اتنی مہنگی اکیلی وہ دو جلدیں تھیں امام زبیدی کی تجرید میرے ساتھ ایک عالم اور تھے انہوں نے کہا کہ کیا ضرورت اتنی مہنگی کتاب لینے کی میں نے کہا تجرید ہے ڈھونڈ رہا تھا مل گئی اللہ کا احسان لے آیا گھر آنے کے بعد میری بچی جس کی عمر تقریباً 6 سال ہے اس نے وہ کتاب دیکھی میرے ذہن میں کچھ اور تھا اور وہ یہ تھا کہ میں وقتاً فوقتاً چونکہ تجرید ہے تو ترجمہ پڑھ کے گھر میں سنایا کروں گا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں میں نے دیکھا وہ خود پڑھ رہی ہے تو میں نے وہ دونوں جلدیں اسی کو دے دی میں نے کہا کہ اس میں سے تم پڑھا کرو گی اور شام میں جب ہم سونے لگیں گے تو سب بیٹھیں گے حدیث کے الفاظ میں پڑھوں گا اور ترجمہ تم کیا کرو گے وہ ترجمہ کرتی ہے جو اردو کا ترجمہ اس کو پڑھتی ہے اولاد کو اپنے ساتھ لے کر دین سکھانے کی کوشش کرو جب اس طرح سے ہم لے کر چلیں گے مجھے اپنی اولاد سے آنے والی نسلوں سے پوری امید ہے کہ اللہ نے اگر ان کا انتخاب اس ملک میں مسلمان کی حیثیت سے کیا ہے کوئی وجہ نہیں ہے کہ وہ آگے چل کے اسلام کا جھنڈا اس ملک میں بلند کریں وہ خدا کا انتخاب ہے اللہ تعالیٰ نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین